अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। आज फिर एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाज़िर हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो जैसा कि टाइटल देखकर आप वीडियो पर हाज़िर हुए हैं, क्योंकि आपने कामयाब होना है। अगर आपने वीडियो ऑन की है तो इसका मतलब ये है कि आप कामयाब होना चाहते हैं। अब कामयाब ना होने की जो वजूहात हैं वो इसमें ये हैं, जो ख़ास बातें हैं और चंद एक बातें हैं जो मैं आपको बताऊंगी कि हम लोग कामयाब क्यों नहीं हो सकते। कामयाब होने के लिए सबसे पहली जो बात है कि आपने अपने असतिज़ा किराम का अदब करना है। अगर आप अदब करने लग गए तो आपने कामयाबी की सीढ़ी पर पाँव रख लिया, क्योंकि उस्ताद वो एक वाहिद ज़रिया है जो आपको तालीम की तरफ लेकर चलता है, और तालीम से इंसान में शऊर पैदा होता है। शऊर पैदा होगा तो इंसान तालीम हासिल करेगा। तालीम जो है वो बुनियादी मकसद है कि आपकी कामयाबी की एक सीढ़ी है कि आप उस पर आगे चल सकते हैं। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं, तरक्की पजीर होना, ज़रूरी नहीं कि सिर्फ तालीम है, बिज़नेस भी है, बहुत सारे हुनर भी हैं। हुनर के लिए भी आपको उस्ताद का अदब पहले करना लाजमी है। दूसरी बात, किसी की अपने दिल में किसी के लिए खोट ना रखें। अगर आप किसी चीज़ के लिए भी खोट रखते हैं अपने दिल में तो आप कभी कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि आपकी नीयत साफ़ नहीं है। अगर आपकी नीयत साफ़ नहीं होगी तो आप कभी कामयाब नहीं हो सकते। हमारे लोगों में ये बहुत बात आम है कि हम लोग जो है न ख़ुद कामयाब होते हैं न किसी को होने देते हैं। अक्सर लोग ये हैं कि वो जो दूसरे जो हैं वो मेहनत करते हैं, उनको भी कहते हैं कि ये ऐसे ही काम है, फ़लाँ है, उनका भी दिल ख़राब करते हैं और उनको भी मेहनत से भगाते हैं। अच्छा आदमी वो होता है जो किसी की बातों में नहीं आता। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो आपको मेहनत करनी है, मेहनत, सख्त वाली मेहनत। तीसरी बात, आपने अपने वालिदैन का अदब करना सीखना है। वालिदैन की दुआ अगर आपके साथ होगी तो आपको कामयाबी से कोई नहीं रोक सकता। वालिदैन की दुआ लेने से मुराद ये है कि अगर आपने कोई हुनर सीखा और हुनर सीखने के बाद अगर आप किसी काम पर जाते हैं और शाम को आकर जब आप 1000 रुपये का नोट लाते हैं और अपने वालिद के हाथ या अपनी मदर के हाथ रखते हैं, तो वो जो उनकी मुस्कुराहट है और वो जो उनका चेहरा है वो आपने उस वक्त देखना है कि वो ये नहीं सोच रहे होंगे कि आपने इतने पैसे ला के दे दी, बल्कि वो ये सोच रहे होंगे कि आप इतने काबिल हो गए हैं कि आप ये नोट हमारे लिए ले आए हैं, कि आपको इतना किसी ने काबिल समझा कि ये नोट आपको दे। खून पसीने की मेहनत करें और किसी का दिल ना दुखाएं, नीयत साफ़ रखें, उस्ताद का अदब करें, माँ बाप का अदब करें और माँ बाप की दुआएं अपने साथ लें। जिस शख्स के साथ माँ बाप की दुआएं होती हैं वो शख्स कामयाब है। फिर आप जहाँ कहीं भी चले जाएं, आप कामयाबी आपके साथ साथ। अगर आपने अपने पेरेंट्स के साथ, अपने वालिदैन के साथ धोखा किया, कोई ऐसी दिल आज़ारी की, तो आप कामयाब नहीं हो सकते। उस्ताद की इज़्ज़त नहीं की, आप कामयाब नहीं हो सकते। किसी के लिए दिल में खोट रखी, आप आगे नहीं बढ़ सकते। और हमारे लोगों में कई लोग ऐसे हैं जो मुंह पर तो अच्छे हैं लेकिन दिल में मुनाफिकत है, उनकी बिल्कुल मुनाफिकत पाई जाती। तो ऐसे लोग भी कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि अल्लाह जो है ना वो दिलों के हाल जान। जब आपका दिल ही किसी के लिए साफ़ नहीं है तो आपका अगर दिल ही साफ़ नहीं होगा तो अल्लाह पाक आपको किस तरह कामयाबी देगा। आपने कामयाबी हासिल करनी है, आप कामयाबी हासिल करने के लिए मेहनत करें, अदब करना सीखें, दूसरों पे दिल दुखाना सीखें। जो दिल दुखाना शुरू कर देता है ना, अल्लाह ताला उसको कामयाब कर देता है, क्योंकि अल्लाह ताला को पता है कि आप क्या हैं। हम आसान जो लोग हैं वो नहीं जान सकते, हम तो गुनाहगार बंदे, हम किसी को भी नहीं जान सकते। लेकिन जो अल्लाह ताला है वो सबका मददगार है, सबका खुदा है, वो सबको जानता है। वो आपकी छोटी सी छोटी बात को भी जानता है। अगर आपने किसी के लिए दिल में बोझ रखा, किसी के लिए दिल में आप बुरा सोचते हैं, तो यकीनन आप भी उसी बुरे उसमें जाएंगे, क्योंकि आपने किसी के लिए सोचा है, किसी के लिए आपने एक खड्डा खोद दिया है, तो कुआं बना दिया है या खड्डा खोद दिया है, तो वो आपके लिए भी होगा। ज़ाहिर है जब आप किसी के लिए सोचेंगे तो वापस वो आपके पास वापस आएगा, क्योंकि दुनिया गोल है, हर चीज़ वापस आपके पास आनी है। जैसा आप करोगे वैसा आपको आएगा। अगर आप किसी को कामयाब नहीं देख सकते तो ये भी बहुत बुरी बात है।
آپ خود بھی کامیاب ہوں، دوسروں کو بھی ساتھ لے کر چلیں۔ ہمارے لوگوں میں یہ ہے کہ سب پیسہ جو ہے وہ ہم نے خود بنانا ہے۔ اگر ایک آدمی نے کسی نے ہنر سیکھ لیا، وہ کسی کو بتائے گا نہیں، بولے گا کہ اگر میں نے اس کو بتا دیا تو میرا ہنر ختم ہو جائے گا، میری کامیابی ختم ہو جائے گی۔ حالانکہ جو علم ہے وہ بانٹنے سے زیادہ بڑھ جاتا انسان کا۔ ہمارے لوگوں میں بہت سارے ایسے بھی لوگ ہیں جن کے پاس علم ہے لیکن وہ بانٹتے نہیں ہیں، لیکن وہ دوسروں کو دیتے نہیں ہیں۔ اگر وہ دوسروں کو دینا شروع کر دیں تو ہماری جو آج کی قوم ہے، آج کی نسل ہے، جو مطلب اگر ایسے کرنا شروع کر دیں تو ہم سب کامیاب ہو جائیں گے، ترقی والا ملک ہو جائے گا، کیونکہ ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے، تیسرے سے چوتھے، اس طرح پوری ایک مطلب پاپولیشن اکٹھی ہو جائے گی۔ اگر کسی نے مطلب دوسروں کو پڑھانا سکھا دیا، کسی نے کیا ہنر سکھا دیا، کسی نے کیا ہنر سکھا دیا، لیکن ہمارے لوگوں میں یہ ہے کہ اپنے تک رکھنا ہے۔ جیسے وہ یہ حکیم کی ایک بات ہوتی ہے نا کہ حکیم جو ہے وہ مر جاتا ہے لیکن کسی کو جڑی بوٹی نہیں بتاتے، اسی طرح آپ لوگ بھی اگر کوئی ہنر سیکھ رہے ہیں، کوئی علم سیکھ رہے ہیں، کوئی ترقی آپ کے پاس ہے، یا کوئی ایسا خزانہ آپ کے پاس ہے، یا آن لائن سیٹنگ یا مارکیٹنگ یا بزنس، تو اسے شیئر کرنا سیکھیں، کیونکہ اگر آپ شیئر کریں گے تو اور لوگوں کی بھی مدد ہوگی، اور اگر آپ کسی کی مدد کریں گے اور وہ آپ کو دعا دے گا تو وہ بھی ایک کامیابی کا راستہ ہے۔ اللہ پاک نے خود کہا ہے کہ وہ جو ہے وہ تقدیر اس نے لکھ دی ہے لیکن دعاؤں سے بدل جاتی ہے۔ جب آپ کسی کے لیے اچھا سوچو گے، اچھا کرو گے تو واپس آپ کو اچھا آئے گا، کیونکہ وہ آپ کو دعا دے گا اور دعا اللہ تعالیٰ سنے گا۔ جب اللہ تعالیٰ نے دعا سن لی تو آپ کامیابی کی سیڑھی پہ ہوں گے، آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ اچھا آدمی وہ ہوتا ہے جو اپنی ذات سے کسی کو فائدہ پہنچائے۔ اگر آپ کے پاس کوئی علم ہے، کوئی ایسی چیز ہے جو سکھانے لائق ہے، تو اگر آپ سکھاؤ گے لوگوں کو تو آپ کی ذات سے بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ اگر فائدہ ہوگا تو وہ آپ کو دعا دیں گے، اور دعا سے بڑا کیا تحفہ ہو سکتا ہے، یا دعا سے بڑی کیا جزا ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کے لیے کوئی کامیابی کے لیے دعائیں کریں تو اس سے بڑا کیا ہوگا، اس سے بڑا وہ آپ کو انعام کیا دیں، آپ کے لیے کیا مانگے۔ اگر کسی نے آپ کے لیے دعا کر دی، آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ دل بڑا کریں، ہمارے لوگوں کا دل بہت چھوٹا ہے، دل بڑا کریں، جیسا خود کھاتے ہیں نا ویسے دوسروں کو کھلانا شروع کر دیں، جیسا خود پہنتے ہیں ویسے دوسروں کو پہنانا شروع کر دیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی ارشاد ہے کہ اگر آپ جو چیز اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہ دوسروں کے لیے کر دیں۔ اگر آپ کوئی علم جانتے ہیں تو اسے پورا طریقے سے دوسرے کو سمجھائیں تاکہ دوسرے کا پورا بھلا ہو۔ اب آپ نے جو ہے 80% سکھا دیا ایک بندے کو اور 20% آپ نے بتایا نہیں جو بتانے کی بات تھی، تو یہ جو ہے یہاں یہ جو بات ہے نا یہ بالکل صحیح نہیں ہے۔ اگر آپ نے کسی کو آگے بڑھنے کی صلاحیت دینی ہے یا کسی کو کچھ سکھانا ہے تو آپ پوری طریقے سے سکھائیں تاکہ وہ آپ کو دعا دے سکے، آپ کو یاد رکھ سکے۔ آپ کے والدین کے ساتھ اچھا کریں، والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، استاد اساتذہ کرام کا آپ ادب کریں گے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ کچھ یہ باتیں ہیں کامیابی کے لیے جو میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ دل میں بغض نہ رکھیں، بغض رکھتے ہیں ایک بھائی ہے جو دوسرے بھائی کو آپس میں بنتی نہیں، آپس میں رکھ نہیں رہے، یہ سارے معاملات ہیں ناکامیابی والے۔ پھر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کام نہیں ہے، ہمارا رزق بند ہو گیا ہے، ہمارا فلاں ہو گیا ہے، اور تو یہ باتیں ہیں جو انسان کو جو ہے وہ کامیابی سے ہٹاتی ہیں۔ اس سے ناچاکیاں پیدا ہوتی ہیں، انسان کا رزق روک لیا جاتا ہے۔ ظاہر ہے جو اپنے والدین پہ نہ لگائے، جو اپنے بھائی بہنوں پہ نہ لگائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کیسے عطا کرے گا رزق، کس طرح اللہ تعالیٰ دے گا اس کو اگر وہ اپنے بھائی بہنوں کا حق ادا نہ کرے، اپنے والدین کا حق ادا نہ کرے، اپنے اساتذہ کو کچھ نہ سمجھے تو کس طرح کامیابی حاصل ہوگی۔ یہ چند باتیں تھیں کامیابی کے لیے۔ جو کامیاب ہونا چاہتے ہیں وہ اساتذہ کرام کا ادب کریں دل سے، والدین کی دعائیں لیں، اور کسی کے لیے بغض نہ رکھیں۔ جو خود کو آتا ہے وہ دوسروں کو پھیلانا شروع کر دیں تاکہ علم سب کو مل سکے۔ کئی لوگ ایسے ہیں جو علم سے محروم ہیں، ان کو علم دیں تاکہ وہ پڑھیں اور آپ کے لیے دعا گو رہیں۔ جیسے جیسے آپ ان کو علم سکھاتے جائیں گے، اب ان کی ذات کو فائدہ ہو تو وہ آپ کے لیے دعا گو رہیں گے۔ یہ چند ایک باتیں تھیں جو میں نے آپ کو بتا دی۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آپ کی دعاؤں کی طلبگار ڈاکٹر غزالہ اقبال۔ یہیں تک تھا سفر ہمارا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا
خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔